السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، آج ہم سیکھیں گے سورہ بقرہ رکو نمبر 6 اور آیت نمبر 49. چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ.